अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ख़ास है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 4 ऐसे ज़ोडिएक साइन के बारे में जो कि 4 मोस्ट लकीस्ट ज़ोडिएक साइन हैं। ये 4 ऐसे ज़ोडिएक साइन हैं जो खाली जेब से करोड़ों तक का सफ़र आसानी से तय कर लेते हैं, यानी गरीबी से अमीरी तक का सफ़र आसानी से तय कर लेते हैं। अल्लाह ताला का उन पर ख़ास करम होता है जो कि बहुत ही खुश नसीब होते हैं। ये 4 बुरूज बहुत ही बड़े बिजनेसमैन होते हैं, बहुत ही शानदार एंटरप्रेन्योर होते हैं और बहुत अच्छे रहनुमा होते हैं जो गुमनामी से निकलकर दुनिया की मशहूरी तक का सफ़र तय कर लेते हैं, जो ज़ीरो से निकलकर बिलियंस तक का सफ़र तय कर लेते हैं। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता। अल्लाह ताला अगर किसी को एक चीज़ ज़्यादा देता है फिर दूसरी चीज़ कम कर देता है और वही चीज़ दूसरे बुरूज को ज़्यादा दे देता है। दोस्तों, अल्लाह ताला ने इस दुनिया को वेरिएशंस के ज़रिए बनाया है। अल्लाह ताला ने हर इंसान में कोई ना कोई ख़ास खसूसियत रखी है, कोई ना कोई ख़ास एनर्जी रखी है और कोई ना कोई ख़ास ताकत रखी है जो उसको दुनिया में अपने आप को मनवाने में मदद देती है और दुनिया में अपने आप को मजबूत करने में मदद देती है, आपको स्ट्रॉन्ग करने में मदद देती है। इन 4 बुरूज की कामयाबी का इन्हिसार उनके विजन पे, उनके अज़म पे और उनकी प्लानिंग पे होता है। ये ऐसे बुरूज होते हैं कि जो बहुत दिलेर होते हैं और उनके फैसले दिलेराना होते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा भी होता है कि ये काबिल ज़िक्र कमाई नहीं कमा रहे होते और फिर यकदम ऐसा होता है कि दुनिया देखती है कि वो करोड़ों में खेल रहे होते हैं। ये 4 बुरूज बहुत गैर मामूली कमाई करते हैं। इन बुरूज के अंदर ये खसूसियत होती है कि अल्लाह ताला ने इनको बहुत ज़्यादा जहानत से नवाजा होता है और उनके अंदर सलाहियत भी भरपूर होती है और ये लोग मौके को समझते हैं और ये लोग मौके की मुनासबत से अपना काम करते हैं और मौके के हिसाब से ही अपना फ़ैसला करते हैं और ये लोग गैर मामूली तौर पर समझदार होते हैं और अल्लाह ताला का इन पर ख़ास करम होता है। इनके अंदर ऐसी सलाहियत होती है कि ये इर्द गिर्द लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, लोग इनके जानिब खींचते चले जाते हैं। ये ऐसे लोग होते हैं जो रूहानियत में भी बहुत ज़्यादा आगे होते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा ताकि इस वीडियो की कोई ख़ास बात आपसे रह ना जाए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन को भी बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। चलें दोस्तों, अब बात करते हैं इस लिस्ट में जो सबसे पहला ज़ोडिएक साइन है जो गरीबी से अमीरी तक का सफ़र मुश्किल से ही सही मगर तय ज़रूर करते हैं। तो उसमें सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिन बुरूज को मिल रहे हैं वो है बुर्ज असद यानी कि लियो। तो बुर्ज असद वालों, ये ट्रांजिट आपके लिए बहुत ही शानदार साबित होगा। ये टाइम आपके लिए गेम चेंजिंग टाइम साबित होगा। इस ड्यूरेशन में आप मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग करेंगे, आपके कारोबार से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। इस ड्यूरेशन में आपके नेम फेम प्रॉस्पेरिटी में इजाफा होगा। आपके एल्डर सिबलिंग्स आपके लिए बहुत ज़्यादा सपोर्टिव रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आपके फ्रेंड्स, आपके वेल विशर सब आपके लिए सपोर्टिव साबित होंगे। इस ड्यूरेशन में आपकी हेल्थ भी बेहतर होगी, साथ ही साथ आपकी वेल्थ में भी काफ़ी इजाफा होगा। ये पूरा टाइम आपकी इनकम के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ख़ास तौर पर जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं उनको इस ड्यूरेशन में अच्छी जॉब मिल सकती है। इस ड्यूरेशन में आपकी कोई पुरानी ख्वाहिश पूरी हो सकती है। ये पूरा टाइम आपके लिए हर लिहाज से ज़बरदस्त रहेगा। ये टाइम आपके बिजनेस के हवाले से भी बहुत अच्छा रहेगा जिसमें आपका बिजनेस ग्रोथ करेगा। इस ड्यूरेशन में आपके फाइनेंस के मामलात काफ़ी बेहतर रहेंगे। अगर आप लोन के लिए अप्लाई कर रहे थे और अगर इस ड्यूरेशन में आप लोन के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका लोन अप्रूव हो सकता है। इस दौरान आपके किए गए हुए एफर्ट्स बहुत कामयाब रहेंगे, आपका हार्डवर्क पे ऑफ करेगा। इस दौरान आपके बहन भाई, आपके दोस्त, आपके वेल विशर सब आपके लिए सपोर्टिव रहेंगे। ख़ास तौर पर अगर आप कोई नेटवर्क से जुड़ा कोई काम करते हैं, कोई ग्रुप गैदरिंग का काम करते हैं तो इस लिहाज से भी ये टाइम बहुत अच्छा रहेगा। ये पूरा टाइम आपके लिए अल्टीमेट टाइम साबित हो सकता है। अगर आप कर्जदार हैं तो इस ड्यूरेशन में आपको कर्ज से छुटकारा मिलेगा। तो ओवरऑल ये टाइम आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त नज़र आ रहा है। और अगर हम नाम की बात करें तो ऐसे अफराद जिनका नाम उर्दू में मीम से आता है और इंग्लिश में एम से आता है, इस ड्यूरेशन में मल्टीपल सोर्स ऑफ अर्निंग करेंगे। आपके कारोबार से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। इस ड्यूरेशन में आपके नेम फेम और प्रोस्पेरिटी में इजाफा होगा। आपके एल्डर सिबलिंग्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आपके फ्रेंड्स, आपके वेल विशर्स सब आपके लिए सपोर्टिव साबित होंगे। इस दौरान आपकी वेल्थ में काफ़ी इजाफा होगा। ये पूरा टाइम आपकी इनकम के हवाले से बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। ख़ास तौर पर जो लोग अनएम्प्लॉयड हैं तो उनको इस ड्यूरेशन में कोई जॉब मिल सकती है। इस ड्यूरेशन में आपकी कोई पुरानी कोई ख्वाहिश पूरी हो सकती है।
یہ پورا ٹائم آپ کے لیے ہر لحاظ سے بہت زبردست رہے گا۔ یہ ٹائم آپ کی بزنس کے حوالے سے بھی بہت اچھا رہے گا۔ اس دوران آپ کی کیے گئے ہوئے ایفرٹس بہت کامیاب رہیں گے۔ آپ کا ہارڈ ورک پے آف کرے گا۔ تو برج اسد والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو دوسرا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج میزان یعنی لیبرا، کیونکہ برج میزان والوں کا رولنگ پلینٹ ابھی وینس ہے، کیونکہ ان کے ذائچے میں جو یہ یوگ بن رہا ہے وہ ان کے ذائچے کے 6th اور 8th ہاؤس میں بن رہا ہے۔ یہ دونوں ذائچے کے کمزور اور خراب گھر ہیں، اور یہاں پر دونوں اچھے خوشبخت پلانٹری پوزیشن کی پلیسمنٹس ہیں، جو کہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو ان کی کھوئی ہوئی رقم تھی وہ ان کو واپس مل سکتی ہے۔ کہیں پر بھی وہ رقم پھنسی ہوئی تھی یا کسی کو کوئی قرض دیا تھا، اس قرض کا واپس مل جانا، یا اس کے علاوہ ان کی زندگی میں جو لوگ بے روزگار ہیں ان کی جاب کا لگ جانا، اس کے علاوہ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران ان کی عزت میں اضافہ ہو جانا، اور کام کی جگہ پر آپ کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو جانا، اور اس کے علاوہ ان کی زندگی میں فزیکلی طور پر جو ہیلتھ ایشوز چل رہے ہیں، کوئی مسئلے مسائل چل رہے ہیں، کوئی پرابلمز چل رہی ہیں، تو اس ڈیوریشن میں ان کو صحت یابی ملے گی۔ جو کافی ٹائم سے بیمار تھے تو ان کو صحت یابی ملے گی، کاروبار میں بڑھاوا ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ ان کی زندگی میں جو استواجی طور پر جو مسئلے مسائل تھے، آپس میں لڑائی جھگڑا تھا، گھریلو معاملات میں جو پریشانی چل رہی تھی، ان میں اب آہستہ آہستہ بہت بہتری آئے گی۔ اب ان کی زندگی میں لیڈرشپ کوالٹیز بہتر ہوں گی، ان کی تربیت میں اعلیٰ ظرفی رہے گی، یہ اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں گے، لوگوں کو بلیسڈ کریں گے۔ سب سے زیادہ سورج کی بلیسمنٹ ان کے لیے خوشبختی لے کر آ رہی ہے، اور یہ ٹائم 14 مئی تک رہے گا۔ اور اس کے علاوہ جن افراد کو اپنا برج نہیں معلوم، تو جن کا نام اردو میں رے، تے اور توئیں سے آتا ہے اور انگلش میں آر اور ٹی سے آتا ہے، تو آر اور ٹی والے بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ کاروبار کرتے ہیں ان کے کاروبار میں بڑھاوا ہوگا، اور جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے جاب کے دوران معاملات بہت بہتر رہیں گے۔ سوسائٹی میں ان کی عزت و وقار میں بھی اضافہ ہوگا۔ جو ہاؤس وائفز ہیں وہ بھی اس دوران بہت فائدے میں نظر آ رہی ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ ہائر ایجوکیشن کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج دل یعنی کہ ایکویریس۔ تو برج دل والو، اس ڈیوریشن میں آپ کی سیلنگ میں اضافہ ہوگا۔ جو لوگ ان ایمپلائڈ ہیں ان کو روزگار ملے گا، اور آپ کی فیملی کی بھی آپ کو بھرپور سپورٹ ملے گی۔ آپ مینٹلی طور پر سٹیبل رہیں گے، آپ کے ہارڈ ورک کا پھل آپ کو ضرور ملے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ گولڈ، سلور اور ڈائمنڈ بھی بائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی وے آف ٹاکنگ بہت ہی امپریسو ہوگی، آپ کی سپیکنگ سکلز میں بہتری آئے گی۔ یہ ٹائم آپ کے لیے سونے پر سہاگا والا رہے گا۔ اس ٹائم میں آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے سونا بن جائے گی۔ اتنا بہترین ٹائم آپ کے لیے شروع ہونے جا رہا ہے، تو آپ نے اس ٹرانزٹ کو بالکل بھی ضائع نہیں کرنا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھانا ہے۔ جاب کے دوران آپ کو پروموشن یا انکریمنٹ لگ سکتا ہے، آپ کو فائنینشیل گینز ملیں گے۔ جو لوگ سٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو وہاں سے آپ کو اچھے خاصے ریٹرنز مل سکتے ہیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی، آپ کے جو پینڈنگ ورکس تھے آپ کلک کر جائیں گے، آپ کے بہن بھائی آپ کو سپورٹ کریں گے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی سیونگز میں بہتری آئے گی اور آپ ملٹیپل سورسز سے ارن کریں گے۔ اگر آپ جاب سوئچ کرنے کا سوچ رہے تھے، آپ جاب سوئچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے رشتے اور زیادہ بہتر ہوں گے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں، اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ دوستو، اس لسٹ میں جو اگلا خوش نصیب زوڈیک سائن ہے وہ ہے برج جوزا یعنی کہ جیمنائی۔ تو برج جوزا والو، دوستو اس ڈیوریشن میں آپ کی کریج، آپ کی بریوری نس میں اضافہ ہوگا، آپ کا کانفیڈنس ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کی ول پاور میں اضافہ ہوگا، اور اس ڈیوریشن میں آپ بہت زیادہ کریٹو رہیں گے۔ آپ کے دماغ میں نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔ اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹینس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے، ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول سکائی ہائی رہے گا۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈز سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی، آپ کے ویل وشر آپ کو کافی زیادہ سپورٹ کریں گے، اور آپ کو ان ایکسپیکٹڈ مانیٹری گینز ملیں گے۔ سوسائٹی میں آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا۔ اگر ہم نام کی بات کریں تو ایسے افراد جن کا نام اردو میں کاف سے آتا ہے اور انگلش میں کیو اور کے سے آتا ہے، اس ڈیوریشن میں آپ بہت کریٹو رہیں گے، آپ کے دماغ میں نئے آئیڈیاز آئیں گے، نئی پلاننگز آئیں گی جو آپ کے لیے گیم چینجنگ ثابت ہوں گی۔
اس ڈیوریشن میں شارٹ ڈسٹنس ارننگ کرنا آپ کے لیے کافی بہتر رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو کمیونیکیشن کے تھرو ایک گڈ نیوز مل سکتی ہے، ای میل کے تھرو یا واٹس ایپ چیٹنگ کے تھرو آپ کو کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ اس پورے ڈیوریشن میں آپ کا کانفیڈنس لیول بہت ہی اسکائی ہائی رہے گا۔ اس ڈیوریشن میں آپ کے فرینڈ سرکل سے آپ کو کافی سپورٹ ملے گی، آپ کے ویل وشر آپ کو کافی سپورٹ کریں گے۔ تو برج جوزا والو، میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، آپ سدا خوشحال رہیں اور اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا فرمائے جس کی تمنا آپ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں، خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔